ناظرین، اس وقت ہم نانگ شاہ پیر پر موجود ہیں. یہاں کے جو گادی نشین ہیں سید شبیر شاہ، یہاں پر کئی سالوں سے آگ پر ماتم کیا جاتا ہے، عزاداری اور ماتمی جلوس نکالے جاتے ہیں. اس سلسلے میں ہم شبیر شاہ سے پوچھتے ہیں کہ یہ سلسلہ کب سے شروع ہے. حکومت مارشلہ تھی ضیاء کی، جب ضیاء الحق کی مارشلہ تھی اس دوران میں میرا خیال ہے 84-82 کا کام ہے میرا خیال، تو اس دوران سے ہم نے شروع کیا، جیسے تو آج تلک کے نہ کرتے آ رہے ہیں. اور اللہ حجاتی مومنوں کو کہ ہے تو زندگی کا سفر، ہم بھی ہمارا بچے بھی ابھی تیار ہو رہے ہیں، مولا کرے گا وہ خود بخود آگے چل کر وہ بھی سنبھالیں گے اسی کے نام منزل کو، آزاداری کو. یہ آگ کے جو آگ جلاتے ہیں اس پہ لکڑیاں کتنی استعمال کی جاتی ہیں؟ میرا بھائی کہاں پہ جتنی حیثیت ہوتی ہے، کہاں پہ 100 من بھی ہوتی ہے، 82 من بھی ہوتی ہے، 50 من بھی ہوتی ہے، 20 بھی ہوتی ہے، جتنی ایریا علاقہ جدھر جدھر دیکھتے ہیں پی بابا ادھر کے انجمن، کیونکہ ہے مخلوق کے اوپر، تعداد کے اوپر ہوتا ہے، تو ادھر ہمارے پاس تعداد ماشاء اللہ وسیع ہوتی ہے، کیونکہ باہر کی انجمنیں بھی ہمارے پاس آتی ہیں، جیسے بلوچستان کی ڈاڈھر کی انجمن ابھی آئی ہوئی ہے، سبھی سے پرے ہے، دور ہے کہ نہ کوئی 16 کلومیٹر ہے ادھر سے، تو استا محمد بلوچستان، رتو ڈیرو، کشمور، کند کوٹ، اس پورے علاقے کی انجمنیں، یہاں سے تنگوانی، ہر شہر کے ہر گاؤں کے لوگ ہمارے پاس آزاداری کے لیے آتے رہتے ہیں. آگ کا مطلب میں نے تو کبھی نہیں دیکھا ہے، دیکھا بھی پہلی بار ہے، آیا بھی پہلی بار ہوں، ان شاء اللہ مومن ہوں، کروں بھی صحیح، کروں گا بھی صحیح ان شاء اللہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ آج ہم سب بھائی مل کر جو ہے کشمیر کے لیے کچھ بولیں، کشمیر کے لیے بھی دعا کریں کہ اس کو جو ظالموں سے آزادی ملے، اور جو اس میں جو ہماری پاک فوج ہے وہ بھی ہماری حمایت کرے انشاءاللہ. آج ہم یہ تو دن منا رہے ہیں، اس کے ساتھ ہم کشمیر کا بھی دن منائیں گے، انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوئے گا انشاءاللہ. اساں جی جکا یہ شہادت ہے اجو بن معصومن جی شہادت، امام حسن علیہ السلام جی آقا دو جان رسول خدا، یہ عظیم شہادت ہے اجو رات جو ڈیوں گزرو. اساں جی جکا شیعہ علماء کونسل پالٹی آ تنظیم آ ان میں بھرپور تاون آ، بھرپور ان میں اساں جو ساکار آ ہر طریقے سے، چاہے معاملہ ہوجن اساں جا تنظیمی یا انتظامیہ، سبھی کے حساب سے ان سبھی کی نظر ثانی اساں جی تنظیم کرے، ہن ٹائم بھی اساں ایت بیٹھا ہوں آگ جو ماتم آ. اس صدا پہ صرف انسان نہیں روئے، آسمان رو پڑا، زمین رو پڑی، لیکن آج کا انسان نبی پہ کلمہ بھی پڑھتا ہے، لیکن میرے مولا کا جب غم آتا ہے تو وہ اپنی مصروفیات میں کم میں کم دکھانا جاتا ہے اور مولا کا غم نہیں کرتا. یزید تھا اب نہیں ہے، حسین تھا اب بھی حسین ہے، جس کے پاس دولت تھی، تازیانے تھے، سپاہی تھے، حسین کے پاس کچھ نہیں تھا، صرف ایک خدا کی طرف سے خدا اس کے پاس تھا. تو آج حسین علیہ السلام پر صرف ہم نہیں، خان پر میں نہیں، بلکہ پوری کائنات حسین پہ درود پڑتی ہے، سلام یا حسین، لبیک یا حسین. آج کے دن 28 صفر کو یہ مخصوص دن ہے، جناب رسول خدا سردار انبیاء امام الانبیاء سرکار محمد مصطفیٰ کی بھی شہادت ہے، اور سرکار امیر حسن علیہ السلام کی بھی شہادت ہے، یہ دونوں شہادتیں ہیں، یہ عظیم شہادتیں ہیں، پوری دنیا میں یہ مسلمان ملکوں میں جو وہ منایا جاتا ہے، آج کا دن مخصوص دن ہے، ایسے سمجھے کہ یہ آج کا بھی دن یہ یوم عاشورہ کے دن سے نسبت رکھتا ہے، 10ویں کے دن سے کم نہیں ہے. مولا امیر علی علیہ السلام کے بیٹے، بڑے بیٹے سرکار امیر حسن علیہ السلام کی بھی شہادت ہے، یہ دونوں شہادتیں ہم جو ہیں مناتے ہیں. جناب رسالت امام کی شہادت جو ہوئی وہ زہر سے ہوئی، جناب حسن علیہ السلام کی شہادت بھی ہوئی وہ زہر سے ہوئی. ہر گلی میں پولیس آ رہا ہے اور سیکورٹی بالکل ٹائٹ ہے، جو غلط کر رہا ہے وہ خود غلط ہے، اور آپ کیمرہ کے نظر سے دیکھو بالکل ہر جگہ پہ میری پولیس ہے، الرٹ ہے، اور انشاءاللہ میں پہلے بھی خدمت کی ہے اپنے شہروں کی اور ابھی بھی کریں گے. آزادار ماتمی جلوس نکالے گئے ہیں،
اور تقریباً علاقے سے رتو دیرو، کشمور، کند کوٹ، بلوچستان اور سندھ کے دیگر اضلاع سے یہاں لوگ جو ہے ماتم دیکھنے آئے ہیں، اور یہاں آگ کا ماتم کئی برس سے سید شبیر شاہ نے خان پور میں شروع کیا تھا، جو آج تقریباً 35 سال سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے، وہ ابھی تک دائم اور قائم ہے۔ عزادار جو ہیں ابھی اس کی یاد کو تازہ کرتے رہتے ہیں، کرتے رہیں گے۔ اگلے ہفتے پھر ملیں گے کسی اور پروگرام میں۔